अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अब्दुल जब्बार सुमरो हाज़िर हूँ आपके प्रोग्राम बिहाइंड द न्यूज़ विद अब्दुल जब्बार सुमरो के साथ। शुरू करते हैं आज का प्रोग्राम उस खबर के साथ करते हैं जो है तोशाखाना जो गवर्नमेंट ने पब्लिक कर दिया है और ये कैबिनेट डिवीज़न की वेबसाइट पर मौजूद है। बहुत से लोगों को, मुझे भी आया, मैंने भी दोस्तों को भेजा है, ख़ास तौर पे यूथियों को भेजा है जिनके दिमाग में शायद ये हवा भर गई है या उनकी समझ में कोई कमी पेशी है। काफ़ी दोस्तों ने, जो यूथिया टाइप दोस्त हैं, उन्होंने मैसेजेस भेजे वो व्हाट्सएप पर, मैसेंजर पर, कि देखो नवाज शरीफ ने भी वहाँ से माल लिया है, ज़रदारी ने भी लिया है तोशाखाना, और ये इमरान खान की घड़ियों के पीछे पड़े हैं, और तो और मरियम नवाज ने भी वहाँ से घड़ियाँ ली हैं, और आप इमरान खान की सारी घड़ियों के पीछे पूरी दुनिया पड़ी हुई है। तो इस चीज़ को थोड़ा समझने की ज़रूरत है, इस चीज़ को थोड़ा क्लियरिफिकेशन की ज़रूरत है कि जो तोशाखाना है उसका पाकिस्तान का कानून क्या कहता है। पाकिस्तान का कानून यही कहता है कि तोशाखाना से जो चीज़ जिसको मिली है उसकी एलिवेट करा के कीमत जो उसकी बनती है उसका 10% देगा, जो पहले वाला कानून था। 10% तक अदा करके वो चीज़ वहाँ से ले सकता है। उसके अलावा उसमें कोई दूसरी राय नहीं थी और यही कानून चलता रहा और इसी पे चीज़ें ली जाती रही। और ये उस पर आगे एक लाइन भी लिखी हुई है कि इसको रिटेन करना है, यानी रखना है, बेचना नहीं है। आप देखें तोशाखाना की जो लिस्ट है उसके आगे लिखा हुआ है कि ये इतने पैसों में बिकी और ये पैसे डिपॉजिट किए गए गवर्नमेंट के अकाउंट में, और उसके नीचे लिखा हुआ है रिटेन। रिटेन का मतलब है उन्होंने ये चीज़ अपने पास रखी। यहाँ मसला दूसरा है इमरान खान का। इमरान खान ने जो सऊदी किंग से इसको घड़ी मिली वो लगभग 1 अरब रुपए की थी, जो इसने चोर मार्केट में बेची। अब तो उसका बंदा भी सामने आ गया है कि फराग गोगी ने उसे 20 करोड़ में बेची थी, लेकिन इमरान खान ने उसमें फ्रॉड ये किया कि घड़ी 4 करोड़ में फ़रोख्त दिखाई और 4 करोड़ की रसीदें वहाँ लगा दी गई। ये रसीदें फला एफ सुपर मार्केट F7 इस्लामाबाद की एक दुकान, जो घड़ी की बड़ी दुकान है वहाँ पर, उसने वहाँ लगा दिया। लेकिन वो घड़ी का मालिक खुद सामने आ गया और सऊदी अरब में काम कर रहा है इस वक्त। उसके माली हालात ठीक नहीं। उसने कहा कि मेरे पास इतने पैसे ही नहीं मैं 4 करोड़ की घड़ी खरीद सकूं। ये सारी रसीदें जाली हैं, मैंने एक भी रसीद इनको नहीं दी। यूँ ये बात भी खुल गई कि इमरान खान ने वो जाली रसीदें यहाँ से बनाई और माल दुबई में भेजा और माल वहाँ पे भेजा, और यही मुकदमा है तोशाखाने का केस है। और यही वो फ़र्क है कि जो नवाज शरीफ ने घड़ियाँ ली, जो गाड़ियाँ ली या दूसरे तोहफे लिए, कालीन लिए, कुछ भी लिए, दूसरों वज़ीर आज़म ने लिए, आसिफ ज़रदारी ने लिए, और जो लोग दूसरे हैं मुशर्रफ ने लिए, तो ये चीज़ें सारी रिटेन की गई। किसी का भी ये आज तक खबर नहीं आई कि इन्होंने ये फलां चीज़ ली थी तोशाखाना से और बेच दी है। और यही जो सूरत हाल है पाकिस्तान के लिए भी शर्मिंदगी का सबब बनी कि एक ही घड़ी थी पूरी दुनिया में जो इमरान खान ने बेची है। पूरी दुनिया में वो वाहिद पीस थी, एंटीक पीस था, जिसकी मालियत 1 अरब रुपए थी, जो इसने गोगी के थ्रू 20 करोड़ में बेची और इमरान खान के बकौल से 4 करोड़ मिले, बाकी 16 करोड़ गोगी और गोगा हजम कर गए। तो यूँ देखा जाए तो ये एक अलग चीज़ है। मेरे ख्याल में मेरे दोस्त जो यूथी है उनको ये बात अब समझ आ गई होगी कि हम तोशाखाना के इस घड़ी पर क्यों शोर मचा रहे हैं, या जो दूसरी चीज़ें इमरान खान ने उठाई हैं और बेची हैं और बारह रास्त बाहर से बेची गई हैं। और बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो तोशाखाना में रखी नहीं गई। इसके वज़ीरों को, इसके सिक्योरिटी वालों को, ADC को तो मिली, वज़ीर आज़म को कोई गिफ्ट नहीं मिला। कैसे हो सकता है? वो गिफ्ट इसने बाहर ही बाहर निकाल के भेज दे पिनकी फिरनी ने और गोगी ने। यही असल मसला है। और दूसरा, कल फवाद डब्बू ने मरियम नवाज़ पे भी इल्ज़ाम लगाया और ट्वीट भी कर दिया कि मरियम नवाज़ घड़ी चोर है और उसने घड़ी ली है। उस पर मरियम नवाज़ ने अपनी जो है एक पार्टी जो उसके असटेड हो उसको कहा कि इसको साइबर क्राइम FIR में दर्ज किया जाए कि मेरे खिलाफ इसने झूठा भुगतान लगाया। मैं कैसे कोई घड़ी ले सकती हूँ, मेरा कोई सियासी ओहदा ही नहीं है। उसके फ़ौरन बाद फवाद चौधरी ने अपनी वो ट्वीट डिलीट कर दिए और आज TV ने भी उस पर मज़रत की है। अभी 92 न्यूज़ ने भी ये खबर दी थी, इसलिए 92 न्यूज़ के बारे में भी उन्होंने कहा है कि इसको भी साइबर क्राइम में दिया जाएगा, ताकि ये भी वहाँ माफ़ी मांगे या अपनी खबर की तरदीद करे, या अगर खबर सच्ची है तो उसके सबूत लाए। क्योंकि ये जो तोशाखाना का रिकॉर्ड की लंबी फहरस्त है उसमें मरियम नवाज़ का नाम नहीं है। उसके ना सिर्फ पाइन एप्पल का एक डब्बा है
جس کی مالیت 200-500 سے قریب نہیں ہوگی. اور یہی ہے توشاخانہ کے ریکارڈ میں بھی جو چیزیں کم قیمت پر ہوتی ہیں، یعنی 100,000 روپے یا 5,000 سے کم قیمت جن کی چیزوں کی قیمت ہے، اس کو فری میں لیا جا سکتا ہے. اس کے 10% کیا ہوگا؟ 1,000 10% 100 روپے ہی ہوں گے. تو اس ایسی چیزوں کو مفت میں لیا گیا ہے. لیکن یوتھ ہی کل سے بڑے خوش ہیں، ایک ٹانگ پہ ناچ رہے ہیں، اور ان کا یہی ہے کہ دیکھو سب نے مال لیا ہے، عمران خان پہ کیا ہے، اور معصوم لوگوں کے ذہنوں کو خراب کیا جا رہا ہے کہ یہ دیکھو یہ دیکھو. لیکن بات اصل دوسری ہے. بات یہ ہے سیدھا کرائم ہے جو عمران خان نے کیا، اور اپنے عہدے کا ناجائز فائدہ اٹھاتے منافع بخش کاروبار کیا. وہ اس کے اثاثہ ذات سے بھی ظاہر ہے کہ جب یہ وزیر اعظم بنا تو اس کے اثاثے کیا تھے؟ کچھ بھی نہیں تھا. اور یہ جب گیا ہے تو 33 جو ہے 40 کروڑ اس کے اکاؤنٹ سے برآمد ہوئے، اور اس نے جو اثاثے بتائے وہ اس میں یہ چیزیں شامل ہیں. تو یہ ساری چیزیں یہ توشاخانہ کے مال کو بیچ کر اس نے مال بنایا. پوری زندگی عمران خان نے لگا دی، 70 سال 72 سال اس نے ڈھیلا نہیں کمایا. وہ جو کمنٹری کے کہتے تھے کمنٹری میں اس کو کروڑوں ملتے ہیں، کوئی کروڑ نہیں ملتے، چند لاکھ اس کو ملتے تھے، وہی یہ اڑاتا تھا اور کپاتا تھا. باقی سارے پیسے اس کے سہولت کاروں کے تھے. اس کے سہولت کاروں نے جنہوں نے 15 سال سے اس کو پالا، وہ سارے پیسے اسی کے بھرتے رہے، اسی کو دیتے رہے، اور اس کو وزیر اعظم بنایا تو اس نے مال مفت، دل بے رحم والی بات ہو گئی. اور جو دیکھا تو مال اڑاتے گئے اور کم قیمتیں لگا کے اس کو بھیجا گیا. اور اپنا ہی قانون اس نے توڑ دیا. ایسے اس نے قانون بنایا کہ اب توشاخانہ 50% ادا کرنے کے بعد لیا جائے گا. لیکن جیسے ہی اس کو گھڑی ملی، اس نے وہ قانون اس کو بھی توڑ کر جو ہے گھڑی 10% میں جمع کرا کے وہ گھڑی نکال لی. لیکن گھڑی تو اس نے پہلے ہی بیچ دی، بیچ کر پھر پیسے جمع کیے ہیں. یہ کرائم ہے. اور اسی کرائم کے عوض اس پر جو ہے توشاخانہ کا کیس چل رہا ہے، اور اس کو الیکشن کمیشن نااہل قرار دے چکا ہے. اب میرے خیال میں کچھ یوتھیوں کو اور میرے دوستوں کو جو یوتھی ٹائپ دوست ہیں ان کو سمجھ آئی ہوگی کہ توشاخانہ کا کیا مسئلہ ہے. جہاں اب تک گاڑیوں کا سوال ہے، نواز شریف پر بھی کیس چل رہا ہے توشاخانہ کا، عمران اپنا آصف زرداری پر بھی کیس چل رہا ہے. آصف زرداری کو اسے بری بھی ہو گئے، لیکن پھر عمران خان کے دور میں اسی کیس کو دوبارہ ری اوپن کیا گیا ہے. وہ چل رہے ہیں، ابھی تک چل رہے ہیں، لیکن ان کیسز میں کچھ بھی نہیں ہے سوائے یہ خواری کرنے کے. تو یہ تھی توشاخانہ کی کہانی جو آپ نے سنی اور دیکھی. اور اس چیز کو آپ غور کریں، کسی بھی سیاسی جماعت کی طرف سے اپنے ذہن نہ لگائیں، کسی بھی پارٹی کی طرف سے نہ لگائیں. ایک غیر جانبدار سوچ رکھ کر ان چیزوں کو دیکھیں کہ کون کہاں کھڑا ہے، اور یہ شخص کیا چاہتا ہے، یہ شخص کیا کرنا چاہتا ہے، جو اپنے کارکنوں کی موت کو بھی کیش کرا کر بھیج دیتا ہے. ارشد شریف جیسے شخص کو جھوٹا بہانہ بنا کر، جھوٹا تھریڈ دکھا کر پاکستان سے باہر بھگایا، پھر وہاں اس کو ARY کے لوگوں کے ساتھ رکھا، اور انہوں نے اس کو مروایا، اور آخری وقت تک وہ اس کے ساتھ تھے. اس گاڑی میں جہاں فائرنگ ہوتی ہے، ڈرائیونگ سیٹ والا محفوظ ہوتا ہے اور پیسنجر سیٹ پر ارشد شریف مارا جاتا ہے. یہ کیسے ممکن ہے کہ گاڑی پر 22 گولیاں لگی ہیں، ڈرائیور کو ایک بھی نہیں لگی؟ تو یہ ساری چیزیں سوچنے کی ہیں کہ یہ لوگ کیا چاہتے ہیں. اور کل تو اس نے خود کہہ دیا ہے، عمران خان نے کل بات کھول دی ہے کہ جنرل باجوہ اور جنرل فیض مجھے استعمال کر رہے تھے. اور یہی بات آپ میرے پچھلے بلاگ کو اٹھا کے دیکھیں، جب اس کا لانگ مارچ ہوا تھا تب بھی میں نے کہا تھا کہ یہ عمران خان کا لانگ مارچ نہیں ہے، یہ لانگ مارچ کسی اور کا ہے جو چاہتا ہے کہ اسے ایکسٹینشن ملے، اور دوسرا چاہتا ہے کہ میں آرمی چیف بنوں. ان دونوں کی لڑائی میں عمران خان محض ایک مہرہ ہے، اور یہی بات سچ ثابت ہوئی. اور آج عمران خان نے خود اعتراف کیا کہ ہاں انہوں نے مجھے استعمال کیا، یعنی یہ ایک مہرہ تھا، اسے اس کے وجہ سے مہرے کے طور پہ کام کیا گیا، اور ایک لانگ مارچ جو ہے تخلیق کی گئی. ان کا مقصد تھا کہ عمران خان نومبر میں کوئی لاکھوں کا مجمع راولپنڈی میں جمع کرے گا، پریشر ہوگا تاکہ جنرل عاصم منیر نہ بن سکے اور باجوہ کو ایکسٹینشن ملے. لیکن سارے منصوبے ان کے فیل ہو گئے. جب دیکھا پہلے دن سے لانگ مارچ میں لوگ نہیں ہیں، کچھ بھی نہیں ہے، تو پھر وزیر آباد کا ایک ڈرامہ رچایا گیا. وہاں ہوائی فائر کرا کر اسے 6 ماہ تک پلاسٹر چڑھا کے گھر میں بٹھا دیا گیا، اور اسی پلاسٹر کی ٹانگ کو لے کر یہ 26 نومبر کو وہاں راولپنڈی بھی آیا. لیکن مایوس کن لوگوں کی تعداد دیکھ کر اپنی ہی اسمبلیاں توڑ کے گھر واپس آ گیا، جس سے جنرل فیض بری طرح ناکام ہوئے. کیونکہ جنرل باجوہ تو اس سے پہلے ہی ناکام ہو چکے تھے، کیونکہ نواز شریف و زرداری نے ضد پکڑ لی تھی کہ اب کوئی ایکسٹینشن نہیں. آخری وقت تک صورتحال یہ تھی
کہ آرمی چیف کے اعلان سے ایک رات قبل ایسا لگ رہا تھا کہ شاید پاکستان میں مارشل لا لگ جائے. کچھ قوتیں چاہ رہی تھی اور ان کو دھمکا رہی تھی کہ اگر آپ نے ہماری بات نہیں مانی تو ہم مارشل لا بھی لگا دیں گے. تو نواز شریف ڈٹ گیا تھا اور نواز شریف نے کہا تھا ہم تو پہلے ہی باہر ہے, پہلے ہی پریشانی میں, تم مارشل لا لگاؤ, کچھ بھی لگاؤ, لیکن ہمارا فیصلہ یہی ہے کہ اب جو سینئر ہوگا وہی آرمی چیف ہوگا, کوئی ایکسٹینشن نہیں ملے گی اور کوئی چھٹے نمبر کا آرمی چیف نہیں بن سکتا. تو یوں جنرل باجوہ تو بری طرح ناکام ہوئی, لیکن جنرل فیض نے آخری وقت تک کوشش کی. وزیر آباد انسیڈنٹ کے بعد دوسرے دن ہی عمران خان کو ایک ٹانگ پہ اٹھا کر کھڑا کیا اور کہا کہ نہیں, اپنی لانگ مارچ جاری رکھو. اور یوں ان کی لانگ مارچ چلتی رہی, لیکن وہ لنگڑی مارچ بن گئی اور ناکام ہو گئی. دونوں جنرل ناکام ہو کر گھر چلے گئے اور آج کل دست و گریباں ہیں, ایک دوسرے پر الزامات کی بارشیں ہیں اور یہ چل رہی ہے. یہ سلسلہ ان کا چل رہا ہے. اب اس میں ثاقب نثار بھی کود پڑا ہے, وہ لگتا ہے ایک دو روز میں کھوسا بھی آ جائے گا, تو پھر گیم ان کی بازی جو ہے بڑی شروع ہو جائے گی, چوباز شروع ہو جائے گی کہ کس نے کیا کیا ہے. ابھی ابصار عالم کے کالم بھی ایک آیا ہے, وہ کالم بہت ہی بھیانک کالم ہے, ان لوگوں کا مکرو چہرہ عوام کے سامنے لا رہا ہے. ابصار عالم کے کالم پر میں پورا ایک بلاگ کروں گا اور ہو سکتا ہے انشاءاللہ کل ایک صبح کو ابصار عالم کے کالم پر بھی بلاگ کریں گے کہ کس طرح ایجنسیوں نے کس طرح عورتوں کو استعمال کیا, کس طرح عمران خان کو سپورٹ کی اور کس طرح گند مچایا اور کس طرح لوگوں کو پھنسایا. یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پر موجود ہیں اور یہ چیزیں اب وقت کے ساتھ کھل رہی ہیں. عمران خان کا بکرو چہرہ بھی سب لوگوں کے سامنے آ رہا ہے کہ یہ بذات خود کچھ نہیں ہے. ہاں, اس کی فین فالوئنگ تو ہے ایز اے کرکٹر, ایز اے لوگ اس کو چاہتے تھے, وہ چاہتے ہیں اور ابھی بھی چاہتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. آج بھی اس نے ریلی نکالی ہے لاہور میں, تو کافی برگس کی بڑی رش ہے اور یہ رش ہوتی ہے ان کی جلسوں میں جب ان کو پتہ ہو کہ اب کوئی ڈنڈا نہیں چلے گا, ماحول پرسکون اور چل ہوگا, تو ایک ہاتھ میں آئس کریم اور ایک ہاتھ میں پرچم پکڑ کے ڈانس کرتے ہوئے چلتے رہتے ہیں. اس پہ یہ خوش ہوتے ہیں, لیکن اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہوتا. تو اس کے علاوہ دوسری بات, مریم نواز نے بھی آج لاہور میں جو ہے ایک تقریب سے خطاب کیا ہے. وہاں اس نے پھر وہی بات دہرائی کل والی کہ عمران خان جو کہتے ہیں کہ مجھے کمپین کی آزادی نہیں, اسے ہم سے زیادہ آزادی ملی, ہم نے تو آزادی چھین کے لی ہے, ہمیں آزادی کو پلیٹ میں رکھ کر کسی نے نہیں دی ہے, ہم نے آزادی جو ہے چھین کر لی ہے. آج وہ ینگسٹر سے خطاب کر رہی تھی, تو اس پر اچھی خاصی ان کی جو دھواں دار تقریر ہے اور عمران خان کو انہوں نے آڑے ہاتھوں لیا. انہوں نے کہا کہ یہ ملک IMF کے ہاتھوں عمران خان نے جو ہے یرغمال بنوا دیا اور پاکستان کے ہاتھ بالکل کاٹ دیے ہیں. اسٹیٹ بینک بھی ان کے حوالے, سب چیز ان کے حوالے, ڈالر اوپن مارکیٹ کے ریٹ کے ساتھ چل رہا ہے, اس لیے ہی پاکستان کی معاشی حالات یہ جو صورتحال خراب ہو رہی ہے. دوسری طرف PTI کے کارکن ضلع شاہ, اس کی والدہ کا میں کل انٹرویو دیکھ رہا تھا منصور علی خان کے ساتھ, ان کے والد کا, بڑا مجھے دکھ ہوا. ضلع شاہ کی موت پر اس کی والدہ بیچاری, ظاہر ہے اس کا اولاد ہے, بہت ہی غمزدہ تھی, اور انہوں نے عمران خان اور یاسمین راشد سے کہا کہ ہمارا بیٹا آپ کی تو حفاظت کے لیے دن رات زمان پارک کے باہر بیٹھا رہا, لیکن آپ نے ہمارے بیٹے کی جو ہے حفاظت نہیں کی اور ہمارے بیٹے کو مار دیا گیا. اور یاسمین راشد کو یہ بھی نہیں ہوا کہ وہ ہمیں چل کر آتی اور تسلی دیتی اور بتاتی ہے کہ ہمارے بیٹا کو اس طرح مار دیا گیا ہے. 3 دن بعد پتہ چل رہا ہے کہ ہمارا بیٹا PTI کی گاڑی سے ہٹ ہو کے مر گیا. تو وہ بڑی دکھی تھی اور اس کا دکھ کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے. ایک ماں کی کیا دکھ ہوگا, یہ سب چیزیں نظر آ رہی ہیں. لیکن زمان پارک کے مکینوں کو جو ایک بے حس اور ظالم لوگ ہیں, ان کے لیے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ کون مرا کون جیا, ان کا قافلہ چلتا رہے گا, ان کو لاشوں کی ضرورت پڑے گی. وہ آج بھی اس کی ضلع شاہ کی فوٹو لگا کر وہ جلسے میں چل رہے ہیں, اس کے علاوہ وہاں کچھ بھی نہیں. تو بڑی ایک دکھ دائق جو ہے یہ ٹریجڈی ہوئی ہے ضلع شاہ والی, اور اس کو جس طرح موٹی یاسمین راشد نے کھیلا, 3 دن پہلے اس کو پتا تھا کہ فلاں اس کی پارٹی کی ایک جو ہے ساؤتھ کے ریجن کے جو کوئی عہدیدار تھا, اس کی راجہ شکیل نامی, اس کی وجہ سے یہ ہوا ہے. اس نے اس کو بتایا اور یاسمین راشد اس کو لے گئی جہاں عمران خان نے ان کو شاباش بھی دی.
शाबाश किस बात की दे रहा था? शाबाश इस बात की कि चलो भाई एक लाश उसको मिल गई, तो इसने इनको शाबाश भी दे दी। अब इन पर मुकदमा बन गया है नया, जिसमें हक़ाइक़ छुपाने की और सारे इस केस को एविडेंस मिटाने का केस बना है, जिसमें यास्मीन राशिद भी है और वो राजा, और उसके अलावा इमरान खान को भी इसमें नॉमिनेट किया गया है। तो यास्मीन राशिद ने तो हाई कोर्ट से अबूरी ज़मानत भी करा दी है। उसके अलावा लंदन में जो है आज बड़ा फैसला हो गया है। बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन के ख़िलाफ़ जो MQM पाकिस्तान ने मुकदमा किया था कि उसकी सारी जो लंदन की प्रॉपर्टी है जो 10 मिलियन पाउंड के बराबर है, वो जो है अल्ताफ़ हुसैन से वागुज़ा कराकर जो है MQM पाकिस्तान के हवाले की जाए। तो उस केस में अल्ताफ़ हुसैन वो केस आज हार गया है और अल्ताफ़ हुसैन से कहा गया है कि वो प्रॉपर्टीज़ जो है MQM पाकिस्तान के हवाले की जाएँ और वो प्रॉपर्टीज़ अल्ताफ़ हुसैन की नहीं है। अब देखना ये कि अल्ताफ़ हुसैन उसके ख़िलाफ़ अपील करते हैं या वो प्रॉपर्टीज़ खाली करते हैं। लेकिन फ़िलहाल अल्ताफ़ हुसैन की हालत बहुत जो है पतली हो गई। मज़ीद पहले ही उसके पास फ़ंड नहीं रहे, क्योंकि वो भी एजेंसियों के पाले हुए थे इमरान खान की तरह। इन दोनों केसों में मुमासलत है। वो भी कभी गिरफ्तारी नहीं देता था, बड़ी औरतों की बच्चों की ढाल बना के बैठा रहता था। और 90 एक नो गो एरिया बना हुआ था, जिस तरह आजकल जवान पार्क नो गो एरिया बना हुआ है, वहाँ किसी को जाने नहीं दिया जा रहा। वही सूरत हाल है। लेकिन जब वक्त बदला तो यही अल्ताफ़ हुसैन लंदन में रोते हुए भीख मांग रहा था कि कोई 1 पाउंड मुझे भेजो, कोई 2 पाउंड भेजो, डॉलर भेजो, मैं यहाँ मर रहा हूँ। और उसकी हालत बीमार भी है, हालत भी बहुत ख़राब है और ये मकाफ़ात अमल है। और यही चीज़ इमरान खान की तरफ भी अब लौटने वाली है। वहाँ भी चीज़ें लपेटी गई हैं। उसे कल ही मैसेज दे दिया गया था कि बेटा अब बाहर ना निकलना, निकले तो तुम्हारी खैर नहीं। लेकिन आज उसे बाकायदा रैली की इजाज़त दे दी गई है। उससे पहले उसने BBC को भी इंटरव्यू दिया, उसमें उसने कहा कि उन्हें इंतखाबी मुहिम चलाने से रोका जा रहा है, उनके साथियों को गिरफ़्तार किया जा रहा है, उनके साथियों को कत्ल किया जा रहा है। और बहुत से इल्ज़ामात जो हैं उसने आज लगाए हैं नए सिरे से। और फिर वो रैली में गाड़ी में छुप के एक ब्लड प्रूफ गाड़ी में अंदर बैठा हुआ है। उसने सर भी बाहर नहीं निकाला, क्योंकि ये डरपोक लीडर है। वही मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जिसे हाई थ्रेट था, लियाकत बाग में भी आई, जलसा भी किया और बाहर भी निकली, और जब लोग सामने आ गए तो फिर गाड़ी से बाहर निकल आई, जहाँ उनकी शहादत हुई। लेकिन वो डर कर अंदर नहीं बैठी रही, ब्लड प्रूफ गाड़ी में छुप कर नहीं बैठ गई, उठती रही, चलती रही। लेकिन ये बज़ुल चूहा अपने बिल में छुपा हुआ है। और दूसरी तरफ एक नई खबर और ब्रेकिंग न्यूज़ जो मैं आपको दे रहा हूँ यही है कि इस्लामाबाद की 2 आज केसेस में इसकी ज़मानत मनसूख हो गई है। दोनों ने इसके नाक़ाबिल ज़मानत वारंट जारी कर दिए हैं। और इस्लामाबाद पुलिस बाखबर ज़रा लाहौर से ये खबर दे रहे हैं कि इस्लामाबाद पुलिस हेलीकॉप्टर के ज़रिए लाहौर पहुंच गई है, जहां वो इमरान खान को पंजाब पुलिस के मुआवनत से हिरासत में लेंगे। अभी देखना ये कि वो इसमें किस हद तक कामयाब होते हैं या नहीं होते। तो ये सूरत हाल है, देखा जाएगा क्या होगा। तो यूँ FIA ने फवाद चौधरी को कल किए हुए मरियम नवाज़ पर जो झूठा इल्ज़ाम लगाया घड़ी चोरी का, उस पर 17 मार्च को उसे तलब किया है। अब FIA को वो जवाब देंगे कि वो क्या सूरत हाल होगी। इसके साथ ही आज ब्लॉग काफ़ी लंबा हो गया, अभी 2-3 खबरें और हैं, लेकिन उसको अगले ब्लॉग तक रखते हैं। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।